बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मियाँ खालिद बारू वीलॉग में खुश आमदीद। मुबारक हो जी पाकिस्तानी कौम को और सियासी जमातों को और सियासी कारकुनों को कि आखिरकार 8 फरवरी 2024 इलेक्शन की तारीख मुकर्रर हो गई। इस तारीख मुकर्रर होने में बहुत सारे मामलात सुलझाए गए जो आने वाले दिनों में प्रॉब्लम्स कर सकते थे। जहाँ जहाँ कानून की पुष्ट पनाही चाहिए थी, कानूनी एक गैर कानूनी तरीके को कानूनी तरीके से लाना था, वो भी हो गया। जितनी दरखास्तें 90 रोज़ में इलेक्शन कराने की अदालत में गई थी वो भी निपटा दी गई और उस फैसले में ये लिखा गया कि जो असम्बली वजूद में आई अदम एतमाद के बाद वज़ीर आज़म को हटाया गया और जब अदम एतमाद की रिक्विजिशन जमा करा दी जाती है तो उसके बाद प्राइम मिनिस्टर को ये इख्तियार नहीं रहता कि वो असम्बली तोड़ सके, लेकिन ये गैर आइनी इकदाम उठाया गया और अदम एतमाद की रिक्विजिशन जमा होने के बाद असम्बली तोड़ने की एडवाइस दी गई। सदर साहब ने उसके ऊपर अमल भी किया, स्पीकर साहब ने भी कुछ गलतियां की, वो बहरकैफ वो तफसीली फैसले में आप लोग पढ़ लेंगे। तो कुछ चीज़ें जो आगे जाके प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती थी उनको दुरुस्त कर दिया गया और कुछ चीज़ें जो आगे जाके निकाली जाएंगी उनका भी बंदोबस्त कर दिया गया। कानूनी मोशगोफियाँ काफ़ी चीज़ें हैं उसके अंदर, वो आने वाले वक्त में आपको पता चल जाएगा। अब जैसे ये गैर आइनी इक़दाम का जिक्र किया गया है तो कल को कोई उठ के रिट कर देगा जब भी कोई इलेक्शन लड़ने का टाइम आएगा कि जी इन्होंने तो गैर आइनी इक़दाम किया हुआ है, इनके ऊपर तो आर्टिकल 6 लगता है, गद्दारी का मुकदमा चलना चाहिए। तो मतलब इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो आने वाले दिनों में, जैसे वो कहते हैं ना छुरियाँ लटका दी जाती हैं, तो इस तरह का बंदोबस्त हो गया हुआ है। तो इलेक्शन हो रहे हैं और अब 2 वफाकी वज़रा के मैंने बयान सुने और मौलाना फजल रहमान साहब का आपने बयान सुना होगा। मैं अक्सर आपको कहता हूं कि ये जब कोई बात करते हैं ना तो ऐसी हवा में नहीं बात होती, इसके पीछे कोई प्लानिंग होती है, कोई वजह होती है। ये आज जब ये कोई बात कर रहे हैं ना तो 10 दिन के बाद वही बात को आहिस्ता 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 ये कहाँ से कहाँ लेके जाएंगे, ये प्लानिंग होती है। ये नहीं ऐसे ही बात की और बात करके खत्म हो गया। मौलाना फजल रहमान जो कह रहा है कि जी मेरा दुश्मन जेल में है और दुश्मन जेल में हो तो फिर इलेक्शन लड़ने का फायदा क्या है, मैं किसके खिलाफ बोलूंगा। ये भी बात ठीक है, किसी ना किसी के खिलाफ तो बोलना है, बोलने के लिए तो कोई है नहीं सामने, तो वो सामने आना चाहिए। मतलब ये है कि इमरान खान को जेल से बाहर लेके आया जाए। ये आज से 7 दिन पहले फजल रहमान साहब ने ये बात की। अच्छा, वो मैंने पॉइंट नोट कर लिया। जवेद लतीफ साहब ने आज ये कहा है जी इलेक्शन फेयर एंड फ्री और ऐसे होने चाहिए और लाओ जिसको मैदान में लाना है, जिसको इलेक्शन करवाना है करवाओ, हम साबित कर देंगे, ये कर देंगे। एक और वफाकी वजीर ने भी, साबिक वफाकी वजीर ने भी ये इजहार ख्याल किया। तो मैं ये सोचने पे मजबूर हुआ कि प्लान थोड़ा सा चेंज मुझे लगता है कि हो रहा है। प्लान ये है कि जो नजर आ रहा है, आई एम नॉट श्योर ऐसे है, लेकिन जो मुझे नजर आ रहा है, जो समझ में आ रहा है, वो यही है कि किसी तरीके से इलेक्शन का जैसे अनाउंसमेंट हो गई है, नवाज शरीफ साहब को जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी है, तो यही लेवल प्लेइंग फील्ड इमरान खान को भी दी जाए। तो गली बाती ठीक है, अमली तौर पे ऐसा नहीं होगा। अब फर्ज करें इमरान खान को किसी भी तरीके से रिलीफ मिलता है अदालतों से और मिलेगा, मुझे लगता है कि ये रिलीफ देंगे, फिर वो ले जाएंगे, फिर रिलीफ देंगे, फिर वो ले जाएंगे। यानी मतलब ये कि इलेक्शन में छोड़ दिया, इलेक्शन में 2-3 दिन खान साहब ने कंपेन की या कोई बात की या कुछ किया, उसके बाद फिर उठा के ले जाएंगे, फिर 2-3 दिन के बाद अदालतों में मुकला जाएंगे, फिर जमानत हो जाएगी, फिर बाहर आ जाएंगे, फिर 2-4 दिन के बाद फिर उठा के ले जाएंगे। अब ऐसे ही है कि फर्ज कर लें हम किसी भी हलके में नून लीग कॉर्नर मीटिंग करती है, नून लीग जलसा करती है, तो बस ठीक है,
اب دوسرے دن جب پی ٹی آئی کا امیدوار وہ جلسہ کرے گا یا کارنر میٹنگ کرے گا تو رات کو وہ اٹھائے جائیں گے، ان کے اوپر پرچے ہو جائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی سیاستدان ایسا نہیں ہے جس کے اوپر پرچے نہ ہوں، جس کی ضمانتیں نہ ہوئی ہوں، جن کے کوئی مسئلے مسائل نہ ہو۔ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا نا کہ سیاست کی ہو اور قبضے نہ کیے ہوں، جائز نجائز نہ کی ہو، زیادتی نہ کی ہو، لڑائی مار کٹائی نہ کی ہو، کسی کا پیسہ نہ کھایا ہو، پلازے نہ بنائے ہوں۔ یہ لینڈ کروزر ہیں، یہ پلازے ایسے تو نہیں آ جاتے، تو یہ ساری مار دھاڑ ہی ہوتی ہے نا۔ تو وہ مار دھاڑ کا جو ریکارڈ ہے وہ پولیس کے پاس ہوتا ہے، لیکن وہ کھلتا نہیں ہے یا اس کی انکوائریاں نہیں ہوتی، تو اس کے پیچھے بہت سارے معاملات ہیں، کوئی بھی نہیں کرتا۔ پولیس کیوں کرے؟ پولیس اگر پکڑ کے لے کے جاتی ہے تو جج ضمانت دے دیتا ہے، اس سے اوپر جاتی ہے جج چھوڑ دیتا ہے، تو پولیس کیوں یہ سب کچھ کرے؟ تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نیچے سے لے کے اوپر تک سارا پیسے کا دھندا چل رہا ہے۔ تو کون سا محکمہ ایسا ہے جس میں پیسہ نہیں ہے؟ ہر محکمے میں ہے، تو اسی لیے پولیس والے بھی اسی حساب سے چلتے ہیں، وہ بھی اسی معاشرے کا حصہ ہیں، وہ بھی انسان ہیں، تو ان کے بھی اپنے بیوی بچے ہیں، تو وہ کیوں سر پیڑوں میں پڑیں؟ وہ بھی کہتے ہیں بس ٹھیک ہے، جس طرح چل رہا ہے چلنے دو۔ تو ان کو تنگ کیا جائے گا، فری اینڈ فیئر کے نام کے اوپر ان کو ستایا جائے گا، یہ نہیں ہوگا کہ اتنی آسانی سے، کیونکہ اگر یہ سارا کچھ ہو جائے، جیسے کہ یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ عمران خان آ رہا ہے باہر، ٹھیک ہے جی، بلے کا نشان بھی ہوگا، ٹھیک ہے جی، تحریک انصاف الیکشن بھی لڑے گی، ٹھیک ہے جی، ان کا کیا بنے گا اگر یہ سب کچھ ہو گیا؟ عمران خان پرائم منسٹر بن جاتا ہے اور تحریک انصاف جیت جاتی ہے، تو یہ جتنا جو کچھ اب تک ہوا ہے اس کا کیا بنے گا؟ یہ دشمنی بہت دور تک چلی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے، ہمارے ملک کو بھی سلامت رکھے، سب سیاسی لیڈروں کے بھی لمبی زندگی کرے، آپ سلامت رہیں، ہم کسی کے دکھی نہیں ہیں۔ لیکن فیصلہ ہو چکا ہے، 5 سال تو گئے، اگلے 5 سال کی بعد میں دیکھیں گے، باقی یہ پریکٹس ہے، کرتے رہیں، آ رہا ہے جا رہا ہے، آنیاں جانیاں لگیاں رہیں گیاں۔ بہت اہم ترین فیصلے جو ہے نا وہ اوپر والی سطح پر ہو رہے ہیں، اور وہی ہوگا جو انتظامیہ چاہے گی۔ آئی پی پی ہے، 20 سے 25 سیٹیں صوبائی اسمبلی میں ان کو دے کے ایک گروپ بنا دیا جائے گا، جب چاہیں گے ان کو جس کے مرضی خلاف کھڑا کر دیں گے، اس میں کیا پرابلم ہے؟ نون لیگ ہے، نون لیگ کا جو ٹارگٹ ہے وہ تو پورا سیاسی منظرنامے پہ ہولڈ کرنے کا ہے، یعنی کہ صدر بھی ان کا نواز شریف بھی صدر ہو سکتا ہے، وزیر اعظم شہباز شریف ہو سکتا ہے، چیئرمین سینٹ اسحاق ڈار ہو سکتا ہے، تو باقی کیا بچا ہے؟ پنجاب میں نون لیگ کولیشن کے ساتھ آئی پی پی کے ساتھ مل کے گورنمنٹ بنائے گی، بلدیات میں بھی ان کا ہی ہوگا، لیکن پھر وہی بات، جتنا مرضی مطلب سیاسی طور پہ آپ مضبوط بنا لیں اپنے آپ کو، لیکن جہاں کا آپ کنٹرول سے باہر ہوئے وہاں وہی معاملہ ہوگا جو پہلے 3 بار ہو چکا ہے نواز شریف کے ساتھ، 3 بار یہ ہو چکا ہے، 3 بار اس کا پھڈا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پڑا، تینوں بار پھڈا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پڑا، اسٹیبلشمنٹ نے نکالا، پھر حالات بدلے، پھر واپس آئے، تو یہ سب پریکٹس یہ کر چکے ہیں۔ اگر اب اور بھی آگے کرنا چاہتے ہیں تو کریں، ان کے ساتھ پھر وہی ہوگا، لحاظ نہیں ہے۔ یہ میں بات آپ کو بتا دوں، کنٹرولڈ ڈیموکریسی، یہ میں آپ کو بتا دوں یہ آنے والی ہے۔ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے، وہ اسی طرح 2 امیدواروں کے درمیان ہوں گے، الیکشن لڑو جی الیکشن، ہمیں کیا اعتراض ہے؟ جب ہم اوپر جائیں گے ٹیبل پر بیٹھیں گے تو وہاں ادھر کا مال ادھر، ادھر کا مال ادھر، اس کی تو میں پریکٹس کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ جس کا بندہ الیکشن کمیشن میں کوئی ملازم ہے، چھوٹے سے چھوٹا ملازم ہے، وہ کہتا ہے ٹینشن ہی نہ لو، جویں مرضی الیکشن لڑو، آنے تو ساڈے کول نہ الیکشن کمیشن، اسی فیصلہ کرنا، جنہوں دل کرتا جتا دیا گے، جنہوں دل کرتا ہرا دیا گے۔ تو یہ اس طرح کی سچویشن ہے۔ اس صورتحال کے اندر ہم نے کسی سیاسی جماعت کا ساتھ نہ دینے کا فیصلہ کیا ہے، ہم اپنا گروپ لے کے آئیں گے، ہم اپنے گروپ کے ساتھ این اے پی پی یونین کونسل کی سطح کے اوپر الیکشن لڑیں گے، خالد بارو آزاد جمہوری گروپ کے نمائندے الیکشن لڑیں گے انشاءاللہ تعالی۔
اور ہم اپنا گروپ لائیں گے، اپنا منشور دیں گے، اپنی خدمات گنائیں گے جو ہم نے 10 سال خدمت کی.